Welcome to all. There is Prince Ishtiaq Akhtar and you are watching Tower of the Babul. Contact Informed Communication. मुक़द्दस यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा उसका 9 बाब और उसकी 23वीं आयत में लिखा है, खुदावंद यूं फरमाता है कि ना साहिब हिकमत अपनी हिकमत पर और ना कवि अपनी कुव्वत पर और ना मालदार अपने माल पर फ़ख्र करे, लेकिन जो फ़ख्र करता है इस पर फ़ख्र करे कि वो मुझे समझता और मुझे जानता है कि मैं ही खुदावंद हूँ जो दुनिया में शफ़क़त व अदल और रास्तबाज़ी को अमल में लाता हूँ, क्योंकि मेरी खुशनौदी इन्हीं बातों में है, खुदावंद फरमाता है। आमीन। सबसे पहले तमाम देखने की तरफ से इस्लाम। खुदावंद आप सब लोगों को बरकत दे कि आप इस वीडियो को देख रहे हैं। आज हम एक ऐसे वाक़या की बाबत सीखने लगे हैं कि ज़ुबानों के अंदर इख्तिलाफ कैसे पैदा हुआ। राब्ता करने का जो हैरत अंगेज़ तरीक़ाकार है वो क्या था? क्या वाकई शुरू से ही ऐसा चलता आ रहा है या इसको तब्दील किया गया है? रिसेंटली हमने एक ऐसे शख्स की ज़िंदगी के ऊपर बात की थी जिसने 120 सालों तक किसी की परवाह नहीं की बल्कि कठिन मेहनत की और उसने खुदा की बुलाहट को कबूल किया। मैं जनाब नूह की बात कर रहा हूँ। अगर आपने उनकी वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप उसको पहले ज़रूर देखिए। तूफ़ान से पहले जब खुदावन ने इंसान की बदी को देखा तो खुदावन ने फ़ैसला किया कि अब मैं इस दुनिया को तूफ़ान से तबाह करूँगा पानी के साथ, और एक ही ख़ानदान बचा जनाब नूह का। सो खुदावन ने तमाम रोए ज़मीन पर से बदी को इंसानों समेत और तमाम जानवरों और हैवानों समेत मिटा दिया, लेकिन वही लोग बचे जो कश्ती में मौजूद थे। अब जब वो कश्ती से बाहर आते हैं तो खुदावन उनको बरकत देते हैं और एक अहद मुक़द्दस नूह के और अपने दरमियान कायम करते हैं। मुक़द्दस नूह के यहाँ 3 बेटे होते हैं, साम, हाम और याफत। ज़मीन के ऊपर तमाम इंसान का मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा हो चुका होता है। अब जनाब नूह और उनके बेटे और उनकी बीवियाँ मौजूद हैं। जनाब नूह काश्तकारी करने लगते हैं और एक अंगूर का बाग लगाते हैं, जिसमें एक दिन वो मैह पीकर नशे में आते हैं और अपने ही डेरे के अंदर बरहना हो जाते हैं, और कुनान का बाप यानी हाम जो मुक़द्दस नूह का दूसरे नंबर वाला बेटा है वो उनको बरहना देख लेता है और उनका मज़ाक़ उड़ाता है और जाकर अपने भाइयों को ख़बर देता है कि मेरा बाप बरहना है। तब उसके दोनों बेटे साम और याफत एक कपड़ा अपने कांधों पर रखते हैं और उल्टी तरफ उनकी तरफ मुंह करते हैं, यानी कि उनकी कमर अपने बाप की तरफ और उनका मुंह दीवार की तरफ होता है, खैमा की तरफ, और अपने बाप की बरहनगी नहीं देख पाते और अपने बाप को ढांक देते हैं। और जब उनके बाप को इस नशे से होश आती है और उनको पता लगता है कि उनके साथ क्या वाक़या पेश आया है और उनके छोटे बेटे ने उनके साथ क्या किया, तो उन्हें बहुत रंजिश पहुंचती है और वह उनके साथ एक मुकालमा अर्ज़ फरमाते हैं, कुनान मलाउन हो, वो अपने भाइयों के ग़ुलामों का ग़ुलाम होगा। फिर कहा, खुदावंद साम का खुदा मुबारक हो और कुनान साम का ग़ुलाम हो। खुदा याफत को फिलाए कि साम के डेरों में बसे और कुनान का ग़ुलाम हो। ये वो लानत थी जो उन्होंने अपने बेटे को दे दी। अब पहले खुदावन ने बरकत दी, खुदावन तो अपनी बात से टल नहीं होते, लेकिन जब इन्होंने ये बदी की, हाम ने जब ये बदी की तो खुदावन ने इसकी लानत भी दे दी। अब खुदावन ने इसको लानत कैसे दी कि इसके ज़रिए से 4 ऐसी बदतरीन कौमें निकली जिन्होंने आगे चलकर बनी इसराइली कौम को बहुत सताया, जिनमें कूश, मिस्र, फूत और कुनान शामिल हैं। अब कूश के कबीला में से एक ऐसा शख्स पैदा होता है जिसकी वजह से ज़ुबानों के अंदर इख्तलाफ पैदा हुआ, और कूश से नमरूद पैदा होता है और वो तमाम रोए ज़मीन पर एक सूरमा हुआ था। खुदावंद के सामने एक शिकारी सूरमा हुआ है, इसलिए ये मिसल भी चली कि खुदावंद के सामने नमरूद सा शिकारी सूरमा, और तमाम ज़मीन पर एक ही ज़ुबान और एक ही बोली थी। और ऐसा हुआ कि मशरिक़ की तरफ सफ़र करते करते उनको मुल्क सुनार में एक मैदान मिला और वो वहाँ बस गए।
اور انہوں نے آپس میں کہا آؤ ہم اینٹیں بنائیں اور ان کو آگ میں پکائیں۔ سو انہوں نے پتھر کی جگہ اینٹ سے اور چونے کی جگہ گارے سے کام لیا۔ پھر وہ کہنے لگے کہ آؤ ہم اپنے واسطے ایک شہر اور ایک برج جس کی چوٹی آسمان تک پہنچے بنائیں اور یہاں اپنا نام کریں۔ ایسا نہ ہو کہ ہم تمام روئی زمین پر پرگندہ ہو جائیں۔ لیکن خدا اس کام سے خوش نہ ہوئے۔ انہیں یہ دیکھ کر غصہ آیا کہ جیسے طوفان سے پہلے کے لوگ تھے یہ بھی بالکل ویسے ہی ہیں۔ چنانچہ خداوند نے انہیں چاروں طرف پرگندہ کرنے کا فیصلہ کر لیا تاکہ شیخی بازی اور ناموری حاصل کرنے کے خواہش مند بڑھنے نہ پائیں۔ خدا نے ان کی زبانوں میں اختلاف ڈال دیا۔ اب وہ ایک دوسرے کی بات نہیں سمجھ سکتے تھے۔ یہ بات خدا کے اس منصوبے کا حصہ تھی کہ دنیا میں برائی پھیلانے اور اس پر مصیبت اور تباہی لانے کے لیے صلح مشورہ نہ کر سکیں جیسا نوح کے زمانہ کے لوگوں نے کیا تھا۔ بابل کا گھمنڈی برج ادھورا ہی رہ گیا۔ زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ وہ گر کر اینٹوں کا ڈھیر بن گیا۔ اور اس واقعہ کے ذریعے سے جتنے بھی انسان روئے زمین پر موجود تھے ان کی زبانیں تبدیل ہو گئیں، اور اس واقعہ کی وجہ سے ہر ایک کی زبان علیحدہ ہوگی۔ اس وجہ سے آج گورے انگلش اور کالے افریقن جو نیگروز ہیں ان کی لینگویج فرق ہے، اور جتنے بھی کنٹریز اس دنیا کے اندر موجود ہیں سب لوگوں کی کمیونیکیشن کا طریقہ کار، رابطے کا ضابطہ الگ ہے، کیونکہ ان لوگوں نے اپنے لیے بدی کمائی اور اس وجہ سے خداوند نے ان کی زبانوں کے اندر اختلاف پیدا کر دیا۔ ویڈیو کے سٹارٹنگ میں نے آپ کے سامنے ایک آیت پڑھی تھی، میں ایک بار پھر سے اس کو پڑھتا ہوں، غور سے سنیے گا۔ مقدس یرمیہ نبی کا صحیفہ اس کا 9 باب 23ویں اور 24ویں آیت لکھا ہے، خداوند فرماتا ہے کہ نہ صاحب حکمت اپنی حکمت پر اور نہ قوی اپنی قوت پر اور نہ مالدار اپنے مال پر فخر کرے، لیکن جو فخر کرتا ہے اس بات پر فخر کرے کہ وہ مجھے سمجھتا اور مجھے جانتا ہے کہ میں ہی خداوند ہوں جو دنیا میں شفقت و عدل اور راست بازی کو عمل میں لاتا ہوں، کیونکہ میری خوشنودی انہی باتوں میں ہے، خداوند فرماتا ہے۔ آمین۔ سو یہاں پر خداوند کے خادم مقدس یرمیہ نبی یروشلم کے باشندوں کے ساتھ مخاطب ہیں اور ان سے مدد کے لیے پکار کر رہے ہیں۔ مدد کیا مانگ رہے ہیں کہ ان کو اس چیز کی طرف مائل کرنا چاہ رہے ہیں کہ آج انسان نے اپنے اپنے راستے بنا لیے ہیں، اور خداوند کے خادم بڑے واضح طور پر بیان کرے، جو اپنے آپ کو عقل مند کہتا ہے صاحب حکمت ہے، جو اپنی طاقت پر گھمنڈ کرتا ہے وہ بھی سنے، اور جس کے پاس مال ہے، متاع ہے، جو اپنے آپ کو دنیا کا امیر سمجھتا ہے، جس کے اندر شیخی اور گھمنڈ اور تکبر پایا جاتا ہے، وہ بھی آج سن لے کہ وہ ان چیزوں کو چھوڑ دے، کیونکہ اگر کوئی کسی چیز پر فخر کرنا چاہتا ہے تو وہ زندہ یہوہ خدا پر فخر کرے اور اپنے ذہن کے اندر اس بات کو بٹھائے کہ جس نے مجھے زندگی دی ہے میں اسی کو جانتا ہوں، اور وہی ایک ایسی ہستی قدوس ہے جو دنیا کے اندر شفقت کو، عدل و انصاف کو، راست بازی کو اور ہر مخلوق کو رزق مہیا کرتی ہے، اور میری خوش نودی انہی باتوں میں ہے۔ لیکن یہاں پر ہم نے ایک ایسے واقعہ کی بابت سیکھا ہے جنہوں نے اپنی حکمت کے اوپر گھمنڈ کیا، اور انہوں نے ایسا سوچا کہ ہمارا نام اس دنیا پر سے نہ مٹے بلکہ ہم اپنے ہی نام کی وجہ سے پوری دنیا کے اندر آنے والے زمانوں کے اندر جانے جائیں، لیکن ان کو کیا اس کے عوض میں ملا کہ الٹی ان کو سزا اٹھانی پڑی۔ اور آج ہم بھی بالکل ایسا ہی کر رہے ہیں کہ ہمارے اندر گھمنڈ اور تکبر پایا گیا ہے، اور دشمن ابلیس بھی آسمان پر سے اسی وجہ سے گرایا گیا کیونکہ اس نے اپنے حکمت پر گھمنڈ کیا، اس نے اپنے اندر غرور پیدا کیا۔ سو آج ہمیں مکمل طور پر ضرورت ہے کہ اس چیز کو ختم کریں، اور یہ جسم کی خواہش میں سے ایک خواہش بھی ہے۔ دعا کریں اور ہر ایک کے لیے برکت چاہیں۔ خداوند آپ سب لوگوں کو برکت دے۔ مجھے آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، اور میں ریکویسٹ کرتا ہوں آپ سے کہ پلیز اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے، جتنے ویوز ہوں اتنے ہی لائک ہوں، تاکہ ہم خداوند کے کلام کو سیکھ سکیں۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ کے پاس موقع ہے، پلیز اس چینل کو سبسکرائب کیجئے
اور آپ ہمیں سوشل میڈیا لنکس پر بھی ضرور فالو کیجئے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس۔ خداوند آپ سب لوگوں کو برکت دے، اور اب میں آپ کو ملوں گا ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اسٹے بلیس، آمین۔